السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹرائے کا نیا قانون لاگو ہو رہا ہے، اسی لیے میں آپ کو آگاہ کرنے آیا ہوں کہ کہیں ہمارا یہ 4 سال کا رشتہ ٹوٹ نہ جائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ i+TV اسی طرح آپ کی اور آپ کے بچوں کی اسلامی تربیت مسلسل کرتا رہے تو آپ کو کال کرنا ہوگا اپنے کیبل آپریٹر کو، اپنے DTH کو۔ اور جن کے کیبل اور DTH آپریٹر i+TV نہیں چلاتے، ان کے لیے یہ ایک بہترین موقع ہے i+TV کے ساتھ رشتہ جوڑنے کا۔ i+TV ایک رجسٹرڈ فری ٹو ایئر چینل ہے، آپ کو 1 روپیہ نہیں دینا ہے، بس اپنے کیبل آپریٹر اور DTH کو کال کرنا ہے اور بار بار کال کرنا ہے کہ وہ i+TV آپ کے فری ٹو ایئر بیسک پیک میں شامل کریں۔ اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں اور i+TV کو پورے انڈیا کے لوگوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔